لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه لا إله إلا الله قبروں کا طواف ہو قبروں پہ نظرانے ہو عرقِ گلاب سے غسل ہو بند پکی قبر کے اوپر پنکھا چل رہا ہو ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بدعت گمراہی ہے اور گمراہی جہنم میں لے جاتی ہے مگر جب آج اسلامی معاشرے پر نگاہ دوڑائی جاتی ہے تو مسلمانوں کی اکثریت معاشرہ انہی بدعات کے اندر ڈوبا ہوا نظر آتا ہے. آئیے دیکھیے غور کرتے ہیں کہ آخر ان بدعات کے پھیلنے کے اسباب کیا ہیں. تو سب سے پہلا سبب بے علمی اور جہالت. جہالت سب سے بڑا سبب ہے. مالک کا فرمان غور کیجئے ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. جس بات کی تجھے خبر ہی نہ ہو اس کے پیچھے مت پڑ کیونکہ کان آنکھ اور دل ان میں سے ہر ایک سے پوچھ گچھ کی جانے والی ہے. جب انسان کو کسی چیز کا علم نہیں, اس کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں پہنچا, قرآن حکیم کی آیت نہیں پہنچی, جس چیز کا علم نہیں اس پہ خاموشی اختیار کر لے. اور بدعات پھیلتی ہی جہالت سے ہیں, بے علمی سے ہے. اگر علم ہو تو وہ سنت پہ عمل کرے گا, نبی کے طریقوں پہ عمل کرے گا, اور جب علم نہیں ہوتا ہے تو پھر وہ اپنی طرف سے بنائی ہوئی باتوں کو معاشرے کے اندر رواج دیتا ہے. دوسری آیت پہ غور کیجئے قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون. فرما دیجئے میرے رب نے حرام کیا ہے ان تمام فحش باتوں کو جو اعلانیہ ہیں اور جو پوشیدہ ہیں, اور ہر گناہ کی بات کو, اور نہ حق کسی پہ ظلم کرنے کو, اور اس بات کو کہ تم اللہ کے ساتھ اس چیز کو شریک ٹھہراؤ جس کی اللہ نے کوئی سند نادل نہیں کی. شرک وہ جرم ہے جس کی اللہ نے کوئی سند نادل نہیں کی. شرک کی کوئی دلیل نہیں ہے, شرک کے لیے کوئی برہان نہیں ہے, شرک کے لیے کوئی ثبوت نہیں ہے. مشرک ہمیشہ بے علمی کے اندر شرک کرتا ہے. اور وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, اور تم اللہ کے ذمے ایسی بات لگاؤ جس کو تم جانتے نہیں ہو. تو اس جہالت کی بنیاد پہ معاشرے کے اندر بدعات پھیلتی ہیں. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی علم کو بندوں سے چھین کر ختم نہیں کرے گا کہ رات کو عالم سویا صبح اٹھا تو جاہل تھا, بلکہ علماء کو موت دے کر, علماء کو اٹھا کر, معاشرے کے اندر جب علماء باقی نہیں رہیں گے تو علماء کے مر جانے سے علم مر جائے گا. علم کو اس طرح معاشرے سے بتدریج اٹھا لے گا اور لوگوں میں صرف جاہل سردار رہ جائیں گے, بغیر علم کے فتوے دیں گے. اس طرح خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے, خود بھی برباد ہوں گے اور دوسروں کو بھی برباد کریں گے. بدعات کے پھیلنے کا ایک سبب خواہشات کی پیروی ہے, اور یہ بہت بڑا سبب ہے بدعات کے پھیلنے کے اسباب میں سے. مالک فرماتا ہے یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض, اے داؤد ہم نے تجھے زمین پر خلیفہ بنایا ہے, فاحکم بین الناس بالحق, اب لوگوں کے درمیان جب فیصلہ کرنے کی بات آئے تو حق کے ساتھ کیجئے,
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله ان الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کیجئے، اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی نہ کرو ورنہ وہ تمہیں اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی. یقیناً جو لوگ اللہ کی راہ سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے، اس لیے کہ انہوں نے حساب کے دن کو بھلا دیا ہے. بدعت کی دعوت دینے والا، بدعت کو پھیلانے والا، وہ علم کے پیچھے نہیں چلتا، وہ حق کے پیچھے نہیں چلتا، وہ اپنی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے، وہ اپنے دل کی باتوں اور من کی باتوں کے پیچھے چلتا ہے. مالک کے فرمان پہ غور کیجئے، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. اس کا کہنا نہ ماننا جس کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا اور جو اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا ہے اور جو حد سے گزر چکا ہے. سنت کو عام کرنے والے وہ جب بھی دعوت دیتے ہیں ان کی دعوت کی بنیاد کیا ہے؟ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ مصطفیٰ کا عمل ہے، یہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے. لیکن بدعتی نہ اس کے پاس قرآن کی دلیل ہوتی ہے، نہ اس کے پاس فرمان مصطفیٰ کی دلیل ہوتی ہے، بلکہ وہ اپنی خواہشات اور اپنے دل کی باتوں کے پیچھے چلتا ہے. مالک کے فرمان پہ غور کیجئے، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ وضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل علی بصرہ غشاوہ فمن یهدیہ من بعد اللہ افلا تذکرون. کیا آپ نے اسے بھی دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا، باوجود سمجھ بوجھ کے اللہ نے اسے گمراہ کر دیا اور اس کے کان اور دل پر مہر لگا دی اور اس کی آنکھ پر بھی پردہ ڈال دیا، اور اب ایسے شخص کو اللہ کے بعد کون ہدایت دے سکتا ہے؟ کہ اب بھی تم نصیحت نہیں پکڑتے؟ جو سنت پہ عمل کرتا ہے وہ دلیل اور برہان پہ چلتا ہے، جو بدعت کی دعوت دیتا ہے، بدعت کو پھیلاتا ہے، وہ اپنی خواہشات کو اپنا رب بنا لیتا ہے، حالانکہ اس کو دلائل کا علم ہوتا ہے، لیکن وہ اپنی خواہشات کے پیچھے چلتے ہوئے یہ عمل کرتا ہے. اور مالک کا فرمان، ومن اضل ممن اتبع هواه بغیر ہدى من اللہ، اس سے بڑھ کر بہکا ہوا اور کون ہے جو اپنی خواہشات کے پیچھے پڑے اللہ کی رہنمائی کے بغیر. اگر اللہ کی رہنمائی کو مانا تو پھر تو سنت کو مان لیا، اور جب اللہ کی رہنمائی کو چھوڑا جاتا ہے، اپنی خواہشات کے پیچھے چلتے ہیں، پھر یہ بدعات کا راستہ اختیار کرتے ہیں. ان کو جب بھی کوئی مسئلہ پوچھا جائے تو وہ مسئلے میں جواب دیتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں کہتے، بلکہ کسی پیر بابے فلاں اور فلاں حضرت کے اقوال کو سناتے ہیں، اٹکل پچو لگاتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس دلیل قال اللہ وقال رسول نہیں ہوتی. یتبعون الا ظن، یہ تو خواہش کی ظن کے پیچھے چلتے ہیں. وما تهوى الانفس وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى، یہ اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑے ہوئے، حالانکہ ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے. جب کوئی ہدایت کی بات کرے تو اس کے جواب میں قال اللہ وقال رسول کی صدا سننے کو ملتی ہے، اور جب اہل شرک سے سوال کیا جائے تم نے یہ مسئلہ کہا ہے اس کی دلیل کیا ہے، وہ دلیل قال اللہ وقال رسول نہیں دیتے، بلکہ وہ دلیل میں کبھی کسی بابے جی کا واقعہ سناتے ہیں اور کبھی کسی پیر صاحب کا اٹکل پچو لگاتے ہیں. ان سے سوال کیا کہ کیا مرنے کے بعد اولیاء اللہ کچھ کر سکتے ہیں؟ جواب سنیے، جواب اگر یہ شریعت کا مسئلہ ہوتا کہ مرنے کے بعد اولیاء اللہ اولاد دے سکتے ہیں، رزق دے سکتے ہیں، تصرف کر سکتے ہیں، تو جواب میں قرآن کی آیت آتی، نبی کی حدیث آتی. جواب میں فرماتے ہیں کہ ایک بدکار عورت تھی، زانیہ عورت تھی، وہ مر گئی، وہ جنگل میں دفن کر دی گئی. اب اس کی روح انسانی شکل میں جنگل میں گھومتی، اور جہاں کوئی اکیلا مسافر گزرتا وہ اس کو پکڑ کے اپنا کام پورا کر لیتی جو مرنے سے پہلے کرتی تھی. جو جنگل میں سے گزرتا اسے پکڑ لیتی اور اپنا کام کر لیتی. کہا اندازہ کرو جب مرنے کے بعد ایک زانیہ عورت میں اتنی طاقت ہے تو اولیاء میں کتنی طاقت ہوگی. نیچے بیٹھے ہوئے سارے سبحان اللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، ان کی عقلیں کہاں فوت ہو گئی. جو مسلمان اور رسول کی سنتوں پر اللہ کی شریعت پہ عمل کرتا ہے اس کو یہ ڈھکوسلوں کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کے سامنے تو دلائل براہین ہوتے ہیں، اللہ کا حکم یہ ہے، مصطفیٰ کا فرمان یہ ہے، اس طرح کی عقل کے گھوڑے دوڑانے کی اسے ضرورت نہیں ہوتی. اور جو بدعتی شخص ہے، جس کے پاس دلیل نہ قرآن سے ہے نہ فرمان مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے، اس کو اپنا گھر کا دال روٹی چلانے کے لیے اس طرح کی باتیں بنانی پڑتی ہیں. بدعتی متشابہ چیزوں کے پیچھے پڑتے ہیں، اسی لیے وہ بدعات کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں. آئیے قرآن حکیم کی ان آیات کو اپنے دل میں اتاریں،
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. وہی اللہ ہے جس نے تم پہ کتاب اتاری جس میں واضح مضبوط آیتیں ہیں جو اصل کتاب ہے اور اس میں بعض متشابہ آیات ہیں. اہل توحید واضح آیات کو اپنا مسلک منحج سمجھتے ہیں, اس سے عقیدہ لیتے ہیں, اور جن کے دل کے اندر بیماری ہوتی ہے, مرض ہوتا ہے, وہ کہتا جی آپ نے نہیں ماننا, دیکھو قرآن پاک میں نہیں ہے کہ ہم نے ایک نور اتارا, کتاب اتاری, اس نور سے مراد محمد رسول اللہ ہیں, تو وہ نور من نور اللہ ہو گئے. بھائی قرآن حکیم کی دو ٹوک فائنل آیت کھلا ہوا وعدہ دے رہی, قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی کہو میں بشر ہوں تمہاری طرح کا انسان ہوں جیسے تم انسان ہو, انسان ہونے کے ناطے تم بھی اسی نسل سے ہو, میں بھی اسی نسل سے ہوں, تم بھی اولاد آدم سے ہو, میں بھی اولاد آدم سے ہوں. اگر شان کا ماجرا آئے گا تو شان پوری کائنات ایک پلڑے میں ہو, امام کائنات ایک پلڑے میں ہو, کائنات مل کے محمد کا مقابلہ نہیں کر سکتے صلی اللہ علیہ وسلم. کہا جی آپ گستاخ ہیں, آپ کو نہیں پتا وہ اللہ کے نبی نے کہا تو تھا کہ میں بشر ہوں, تو گیا سی بچو نہیں گیا سی, اوپر اوپر سے کہا تھا لوگوں کو راضی کرنے کے لیے. تو جن کے دل میں بیماری ہے ان کی حالت کیا ہے؟ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. جس کے دل میں فتنہ ہے, کہ جی ہے, وہ اس کے متشابہ آیتوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں فتنے کی طلب اور اس کی مراد اور جستجو کے لیے. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ, اور ان کی اس کی صحیح معنی مفہوم تو وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. والراسخون فی العلم, جن کو اللہ نے توحید کا علم دیا ہے, ایمان میں پختہ ہے, علم میں پختہ ہے, وہ کیا کہتے ہیں؟ یقولون آمنا بہ, وہ کہتے ہیں ہم اللہ کی ان آیات پر ایمان لے کر آئے, اللہ کی ان آیات پر ایمان لے کر آئے. کل من عند ربنا, یہ تمام کی تمام ہمارے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے. نصیحت پکڑنے والے ہی نصیحت پکڑتے ہیں, غور کرنے والے ہی غور کرتے ہیں, اور جن کے دلوں کے اندر فتنہ ہے, جن کے وہ فتنہ کن کے دلوں میں ہے؟ جو پہلے مذہب بناتے ہیں پھر دلیل تلاش کرتے ہیں. ہونا کیا چاہیے؟ پہلے دلیل تلاش کی جائے, قرآن و حدیث کے دلائل اکٹھے کیے جائیں, پھر ایک سوچ اختیار کی جائے. جن کے دلوں میں فتنہ ہے پہلے مذہب بنا لیتے ہیں, پھر مذہب بنانے کے بعد پھر اس کے دلائل تلاش کرنے لگ جاتے ہیں, اور جب کوئی دلیل نہیں ملتی تو ایک ہی دلیل کافی رہتی, جی وہ جی اصل میں ہمیں پتا ہے رفع دین کرنے کی ساری حدیثیں صحیح ہیں, لیکن آپ کو نہیں پتا رفع دین اس لیے شروع ہوئی تھی کہ شروع شروع میں لوگ اپنی بغلوں کے اندر بت لے کے آتے تھے. ہم کہتے ہیں وہ لوگ بھی بڑے بے وقوف تھے جو بت لاتے تھے, بغل میں کیوں لاتے تھے, جیب میں ڈال کے کیوں نہیں لاتے تھے؟ جہاں بتوں والی پارٹی تھی وہاں نماز جماعت سے فرد نہیں, جہاں نماز جماعت سے فرد ہوئی وہاں بتوں والی پارٹی نہیں تھی. ارے بت لاتے بھی تھے تو بت تو پہلی رکعت میں ہی آغاز ابتدائے نماز میں اللہ اکبر کرنے سے گر جاتے. اور جو بتوں کی دلیل دیتے ہیں, سنت تو کیا ہے؟ ہاتھ کہاں تک اٹھے؟ کندھوں کے برابر. سنت یہی ہے, صحیح بخاری کی حدیث یہی ہے. اور جو بتوں والی دلیل دیتے ہیں وہ ہاتھ کہاں تک اٹھاتے ہیں؟ کوئی شے رہ گی سی دگن تو. اگر یہ بتوں والی بات آپ کی ٹھیک ہوتی ہے تو پہلی رکعت میں ہی گر گئے, پہلی نماز کی ابتدا میں ہی گر گئے. جن کے دل میں بیماری ہے وہ واضح آیات کو چھوڑ کر متشابہ کے پیچھے دوڑتے ہیں, اور جو اہل توحید ہیں, جو علم میں راسخ ہیں, وہ قرآن و حدیث کے کھلے ہوئے دلائل اور برہان کو اپنے لیے دلیل اور حجت مانتے ہیں. بدعات کے پھیلنے کا ایک سبب عقل پر اعتماد کلی کرنا اور قرآن و حدیث کے دلائل سے اپنی نظروں کو پھیر لینا. جو دلیل عقل کے مطابق ہو اس کو مان لینا, اور جو بات عقل کے خلاف ہو اس کو نہ ماننا. اس کے ذریعے بھی نئے نئے طریقے اسلام کے اندر داخل ہوئے. حالانکہ مالک ہمیں حکم کیا دیتا ہے؟ وما آتاکم الرسول فخذوا, جو رسول دے اس کو لے لو. وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس سے روکے اس سے رک جاؤ. شریعت عقل کی بنیاد پہ پرکھی نہیں جا سکتی کہ جو چیز عقل میں آئے گی مانیں گے, جو عقل میں نہیں آئے گی وہ. سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا فرمایا کرتے تھے, اگر
دین کو پرکھنے کا معیار عقل ہوتا. مسلمانوں مسا کرتے ہوئے پاؤں کا کس طرف سے کرتے, اوپر سے یا نیچے سے؟ جی اوپر سے, مٹی کدھر لگتی ہے؟ عقل کیا کہتی مسا کہاں سے ہونا چاہیے جہاں مٹی لگی ہے؟ مٹی تھلو لگن ڈی مسا اتو کرن ڈے ہو. اگر دین کو پرکھنے کی معیار عقل ہو تو عقل تو یہ کہتی ہے کہ نیچے مٹی لگی ہے, موزے کے جرابوں کے نیچوں سے مسا کرو. سیدنا علی کہتے نہیں ہیں کہ ہمیں شریعت نے حکم کیا دیا ہے کہ مسا اوپر سے ہو. کیوں؟ دین کو پرکھنے کی بنیاد کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب, اللہ سے ڈر جاؤ, جو رسول دے اس کو لے لو, جس سے رسول روکے اس سے رک جاؤ. رسول کا فرما دینا یہی دلیل ہوا کرتا ہے, وہ عقل میں آئے یا نہ آئے. ابو جہل صدیق اکبر کو ڈھونڈ رہا ہے اور ملنے پر کہتا ہے ابو بکر ایک بات تو بتاؤ. کہا کیا؟ کوئی ایک آدمی رات کے ایک پہر میں مکہ سے بیت المقدس, بیت المقدس سے آسمانوں پر جنت کو دیکھ کر انبیاء سے مل کر اسی رات کو واپس آ سکتا ہے؟ کہا نہیں. کہا نہیں آ سکتا؟ کہا نہیں. دل میں خوش ہو رہا ہے کہ آج میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی ساتھی کو توڑ لیا. کہا جو یہ دعویٰ کرے وہ سچا نہیں ہے, عقل میں بات نہیں آتی. کہا جی. کہا پتا ہے یہ دعویٰ کس نے کیا ہے؟ کہا کس نے؟ جس کو تو اپنا رسول کہتا ہے, یہ دعویٰ محمد نے کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. صدیق اکبر کہتے ہیں ابو جہل کیا تو نے میرے آقا سے سنا ہے؟ کہا ہاں, جس کو تو اپنا آقا کہتا ہے میں نے سنا ہے. اس نے کہا ہے میں مکہ سے بیت المقدس پہنچا, آسمانوں پہ گیا, جنت کی سیریں کی, انبیاء سے ملاقاتیں کی, واپس آیا. کہا ابو جہل سن لے, اللہ کی قسم محمد سچ کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ابو جہل حیران, کہتا ہے ابو بکر عقل مانتی ہے؟ عقل مانتی ہے؟ کہا عقل مانے نہ مانے ابو بکر کا ایمان مانتا ہے. میرے آقا جھوٹ نہیں بولتے, جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں. تو اہل ایمان اگر بدعات سے بچنا ہے, وما آتاکم الرسول فخذوا, جو رسول دے دے لے لو. رسول اگر تمہیں شب برات میں پٹاخے دے, لور بجاؤ پٹاخے, کنڈے بھرنے کا کہے بھرو کنڈے, مرنے پر تیجا ساتواں ناواں دسواں چالیسواں کل پرسی کروائے کرو, گٹھلیوں پر آیت کریمہ پڑھوائے پڑھے, تم بھی پڑھو. اگر یہ چیزیں رسول نے نہیں دی, اللہ کے واسطہ ہے میڈ ان انڈیا پاکستان چیزوں کو دین نہ بناؤ. دین کو پرکھنے کی بنیاد عقل نہیں ہے بلکہ شریعت ہے, قرآن اور حدیث ہے. بدعات کا راستہ یہاں سے بھی کھلا کہ مولویوں نے دین کو پرکھنے کی بنیاد عقل بنا لی. سید مودودی صاحب اپنی کتاب رسائل و مسائل میں جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ سید صاحب اتنی ترقی ہو گئی, سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے, پوری دنیا ایک گاؤں بن چکا ہے, تو وہ جو دجال کی باتیں ہیں وہ دجال کہاں ہے؟ اب تو دنیا کا کونا کونا چھان مارا گیا, دجال کہاں چھپا ہوا ہے؟ تو کہتے ہیں وہ کانا دجال وغیرہ تو قصے ہیں, اگر وہ نہ بھی ملے تو شریعت پر کوئی حرف نہیں آتا. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. جس کی خبر محمد علیہ السلام دے وہ جھوٹا قصہ ہو سکتا؟ سید صاحب تفہیم القرآن میں صحیح بخاری کی ایک حدیث کو بیان کر کے مانتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے, سندن ٹھیک ہے, لیکن عقل چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ یہ جھوٹ ہے, ہم اس کو نہیں مانتے. ایک چیز عقل میں نہ آئے تو وہ جھوٹ قرار پائے, اگرچہ وہ صحیح حدیث سے ثابت بھی ہو جائے. اللہ کی قسم یہ طریقہ اہل بدعت کا طریقہ ہے, اہل سنت کا طریقہ نہیں ہے. اہل سنت ان کی اپنی وہ اعلان کرتے ہیں, اگر نبی کی کوئی بات ہماری عقل میں نہیں بھی آتی, قصور ہماری عقل کا ہے, فرمان مصطفیٰ کا قصور نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اہل ایمان کا طریقہ کار کیا ہے؟ آئیے اللہ کی کتاب سے سنتے ہیں. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ, نہ کسی مومن مرد کے لیے جائز نہ کسی مومنہ عورت کے لیے جائز, اذا قضى الله ورسوله امرا, اذا قضى الله ورسوله, اللہ اور اس کا رسول فیصلہ کر دے, کوئی آرڈر جاری کر دے,
کوئی حکم ارشاد فرما دے، کوئی قانون جاری ہو جائے، ان یکون لہم الخیرۃ من امرہم، وہ مسلمان مومن مرد مومن عورت کو یہ اختیار نہیں ہے، وہ کہے بات تو ٹھیک ہے، اللہ کا حکم یہ ہے، فرمان مصطفیٰ یہ ہے، لیکن میری مرضی یہ ہے، میرا خیال یہ ہے۔ مومن کبھی بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مخالف اپنی رائے پیش نہیں کیا کرتا۔ ارے اللہ کے اور اس کے رسول کا حکم تو بہت دور کی بات ہے، اہل ایمان تو نبی کے مشوروں کو بھی مانا کرتے تھے۔ آپ ایک غریب سے صحابی جلابیب کو کہتے ہیں میں تیری شادی نہ کروا دوں، وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کس نے رشتہ دینا؟ کہا فلاں گھر میں جاؤ ان سے رشتہ مانگو، کہو مجھے محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا۔ یہ رشتہ مانگنے جاتے ہیں، ماں باپ خوش ہو جاتے ہیں کہ ہماری بیٹی کا رشتہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مانگا، وہ کہتا ہے اپنے لیے نہیں مانگا، رسول نے میرے لیے مانگا ہے۔ تو ماں انکار کرنے کے ارادے سے عدم پسندیدگی کا اظہار کرنے لگتی ہے، لڑکی پردے کے پیچھے کھڑی سن رہی ہے، وہ کہتی ماں اگر اجازت دے تو کچھ میں بھی کہوں، یہ نہ دیکھو میرا رشتہ میرا ہاتھ مانگنے کون آیا ہے، یہ تو دیکھو میرا دلہا پسند کس نے کیا ہے، یہ نہ دیکھو میرا ہاتھ مانگنے غریب آیا ہے یا امیر آیا ہے، گورا آیا ہے یا کالا آیا ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، میرا ہاتھ مانگنے کون آیا ہے، مجھے تو غرض یہ ہے کہ مجھ سے بڑھ کر خوش نصیب کون ہو سکتی ہے جس کا دلہا محمد نے پسند کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ مومن کے لیے جائز نہیں، وہ اللہ کے قرآن کی آیت سنے، مصطفیٰ کی حدیث کو سنے اور پھر کہے قرآن و حدیث تو ٹھیک ہے لیکن میرا مذہب، میرا امام، میرا شیخ، میرا پیر، میرا مرشد، میری فقہ، میرا گروہ، میرا فرقہ، میری جماعت یا میری ذاتی رائے یہ ہے، یہ مومنوں کا شیوا نہیں ہے۔ مومن ادھر حکم محمد ہوتا ہے، ادھر گردنیں جھک جاتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، یہ تو مومن کا حال ہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کرے اس کا حال کیا ہے؟ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ، جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، وہ کھلی ہوئی گمراہی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو ماننے والا، قرآن و حدیث کے دلائل کو اپنے سینے سے لگانے والا، اس کی دنیا بھی سنور جاتی ہے، اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ اور جو قرآن و حدیث کے دلائل سن کر قوم، برادری، قبیلہ اپنی خواہش، اپنی مرضی، او جی مول صاحب گالتے تو اڈی ٹھیک ہے، داڑھی رکھنی تے چاہیے ہے، پر ویکھو نا میری چنگی پلی عزت بنی ہے، داڑھی رکھ کے مولوی بن جاگا، اب مجھے لوگ آفس میں جاتا ہوں تو سر سلوٹ کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں، سر کہہ کر، بابو کہہ کر بات کرتے ہیں۔ پھر میں کہا ملا جی، مولوی جی، ملوٹا جی، صوفی جی، میری وہ پرسنالٹی ختم ہو جائے گی، میری وہ عزت ختم ہو جائے گی، میں برباد ہو جاؤں گا۔ تو میرے رسول کے لیے ایک تانہ برداشت نہیں کر سکتا، اپنے ایمان کو ذرا تول کر تو دیکھو۔ جو ایمان آقا علیہ السلام کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے ایک تانہ برداشت نہ کر سکے، وہ اپنے دل میں مصطفیٰ کی کتنی محبت رکھتا ہے، ذرا غور تو کرو۔ جو داڑھی کو صرف تانوں کی وجہ سے شیو کر دیتا ہے، بیگم نے کیا سی جی میں ملہ دے نال نہیں گزارا کر سکتی، میں کیا پھر بیگم تو بڑے اوکھے ہو کے لب دی نا داڑھی دا خیر ہے نے پھر آ جائیں، یہ تو گھر کی کھیتی ہے، کاٹ لو پھر آ جائے گی، پھر کاٹ لو پھر آ جائے گی۔ بیگم تو بیگم کو جتا رہا ہے، مصطفیٰ کو ہرا رہا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ یاد کر لیجئے میرے اس جملوں کو، کڑوے ضرور ہیں لیکن مجبور ہوں۔ جو حدیث رسول، سنت رسول کو دیکھ کر، سن کر، یقین کر کے یہ مصطفیٰ کی سنت ہے، پھر بیوی، ماں، منگیتر، قوم، برادری، قبیلے کی وجہ سے سنت مصطفیٰ کو ٹھوکر مارتا ہے، حقیقت میں وہ مصطفیٰ کو ہرا رہا ہے، قوم کو جتا رہا ہے۔ قیامت کے دن آقا کے سامنے کس منہ سے کھڑا ہوگا؟ حوض کوثر پہ کس منہ سے پانی مانگے گا؟ جس کا نبی اس کی منگیتر سے ہار جائے، اس کی بیوی سے ہار جائے، اس کے بچوں سے ہار جائے، اس کی قوم سے ہار جائے۔ اجی بات تو ٹھیک ہے، بسنت رسول نے نہیں منائی، صحابہ نے نہیں منائی، لیکن دیکھو نا پورا لاہور منا رہا ہے، میں اکیلا پیچھے کیسے رہ سکتا ہوں؟
یہ مومن کے جملے نہیں ہے. مومن کہتا ہے پوری قوم ایک طرف ہو, قوم کو ٹھوکر مار سکتا ہوں, مصطفیٰ کی سنت کو نہیں چھوڑ سکتا صلی اللہ علیہ وسلم. بدعات کے پھیلنے کا ایک اور سبب باپ دادا کی اندھی تقلید. یہ ایسا جرم ہے کہ خرابی اس دور میں ہی نہیں, ہر دور میں اس دروازے سے داخل ہوئی. تینوں بہتا پتا لگ گیا ہے, تو چار لفظ پڑھ لینے, تیرے دادے نو نہیں پتا سی, تیرا پڑدادا بھی گیارہویں دیندا سی, گھوڑا تیرے نانے دے گھروں نکلتا سی محرم چ, تو سعودی عرب رہ کے آ گیا تے گلاں کرن لگ گیا. ان کو زیادہ پتا تھا یا تجھے؟ باپ دادا کی اندھی تقلید. مجھے معاف کر دینا, چندہ لینے نہیں کھڑا ہوا, اپنے اور آپ کے ایمان کو تولنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں. آج مصطفیٰ کی سنتیں, آج مصطفیٰ کی سنتیں باپ دادا کی تقلید پہ ذبح ہو جاتی ہیں. بدعات غالب آتی ہیں, مصطفیٰ کی سنتوں کو مغلوب کر دیا جاتا. ایک ہی دلیل کافی ہے, تینوں بہت پتا ہے یا ابا جی نو بہت پتا سی. میں اس کو سمجھانے کے لیے آپ کو ایک مسئلہ بتاتا ہوں. کسی کا باپ دادا موچی ہو, بیٹا ڈاکٹر بن جائے, مثال پہ غور کرنا. باپ دادا نائی ہو, بیٹا انجینئر بن جائے. باپ دادا جوتی پالش کرنے والا ہو, بیٹا پروفیسر بن جائے. باپ دادا ٹانگا چلانے والا, کھوتی ریڑی چلانے والا ہو, بیٹا کاروباری بن جائے. کبھی کوئی اس کو تانا دے گا؟ ارے موچی کا بیٹا ڈاکٹر بن جائے, کوئی تانا دے گا؟ تیرا پیو موچی, تو ڈاکٹر کیوں؟ کوئی دے گا تانا؟ تیرا باپ نائی, تو پروفیسر کیوں؟ کوئی تانا دے گا؟ اور اگر کوئی تانا دے بھی بے وقوفی میں, تو یہ جواب کیا دے گا؟ میرے ابو نے پڑھا نہیں تھا, میرے ابو علم سے دور تھے, میرے ابو کو تمیز نہیں تھی, دین سیکھا نہیں, دنیا سیکھی نہیں, انگلش سیکھی نہیں, پڑھا نہیں, لکھا نہیں, بچپن سے ہی کھیتوں میں کام کرتے تھے, تو کھوتی ریڑی چلانی تھی, ٹریکٹر ہی چلانا تھا, ہل ہی چلانا. میں ڈاکٹر بنا ہوں, میں انجینئر بنا ہوں, میں نے محنت کی ہے. دنیا کے کسی مسئلے پہ باپ دادا دلیل. ایک اور دلیل دے دوں, نوجوان طبقہ زیادہ بیٹھا ہے. باپ منت کر لے بیٹے کی, پتر خالہ دی کڑی نال ویاہ نہ کر, پھوپھی دی کڑی نال کر لا. باپ منت کر رہا ہے بیٹے کی, بیٹے کی آنکھ خالہ پھوپھی کی بجائے خالہ کی لڑکی سے لڑی ہوئی. کہتا ابا ویاہ میں کرنا یا تو کرنا, گزارا میں کرنا یا تو کرنا, ساری زندگی میں گزارنی, تیری مرضی دی لبا یا اپنی مرضی دی لبا, کرتے ہو یا نہیں؟ ہائے ہائے ہائے, ارے جتنی تمہارے دل میں ایک منگیتر کی عزت ہے, مصطفیٰ کے فرمان کی اتنی بھی نہیں ہوئی؟ آقا کی سنتوں کا اتنا بھی غم نہیں رہا دل میں؟ منگیتر پہ باپ دادا کہے نہیں مانتے, دنیا کے کاروباروں پہ باپ دادا کہے نہیں مانتے. بیٹا زور لگا رہا ہے گھر میں ٹی وی آئے گا, ابو کہتے ہیں نہیں, تیرے دادے کے گھر میں نہیں تھا, میرے گھر میں نہیں ہے, نانے کے گھر میں نہیں ہے, سات پشتوں میں گھر میں ٹی وی نہیں آیا. وجی وہ پینڈو سن, پرانے دور دے سن, اب تو معاشرہ ترقی یافتہ ہے, آج ٹی وی کے بغیر گزارا نہیں. دنیا کے کسی مسئلے پر نہ باپ دلیل بنتا ہے, نہ دادا دلیل بنتا ہے, نہ نانا دلیل بنتا ہے, نہ چاچا دلیل بنتا ہے. جب سنت مصطفیٰ کی بات آتی ہے تو سب سے پہلے یہی کھڑے کرتے ہو. یہ طریقہ مسلمانوں کا نہیں ہے, یہ طریقہ اہل شرک اور اہل کفر کا ہے. آؤ رب کے کلام سے سنتے ہیں, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب ان سے کہا جائے اتبعوا, اتباع کرو, پیچھے چلو, ما انزل اللہ, اللہ نے نازل کیا ہے. ارے محرم میں گھوڑے نکالنے اللہ نے نازل نہیں کیے, ماتم کرنے اللہ نے نازل نہیں کیا, آگ پہ چلنا اللہ نے نازل نہیں کیا, چھریے مارنا, زنجیریں مارنا, زنجیر زنی کرنا. تیرے امو تو تیری پیاس پہ قربان ہوئے, شہن یہ بالی سکینہ سے کہا, اور پیاسوں کی آس ٹوٹ گئی, اور پیاسوں کی آس ٹوٹ گئی, قطر دریا ٹوٹ گئی, اور پیاسوں کی آس ٹوٹ گئی. خون عباس جو پرچم سے ٹپکتے دیکھا, خون عباس جو پرچم سے ٹپکتے دیکھا, دختر شاہ کا دل ڈوب گیا,
और प्यासों की आस टूट गई, और प्यासों की आस टूट गई, कत्ल दरिया पे अलमदार हुआ, और प्यासों की आस टूट गई, और प्यासों की आस टूट गई। अल्लाह ने नाजिल नहीं किया, शबे बरात अल्लाह की नाजिल करदा नहीं है, जश्न ईद मिलादुन नबी खुशियाँ मनाओ, बार में जाना बार में का اللہ کی نازل کرتا نہیں ہے، گیارہویں کی کھیرے، گیارہویں کا ختم اللہ کی نازل کرتا نہیں ہے۔ قبر پہ کھڑے ہو کے اذان دینا، قبروں کا طواف کرنا، قبر والوں کو پکارنا، قبر پہ سجدے کرنا، عرس لگانا، لکیرانی سرکس لگانا، موت کے کنویں چلانا، ڈھول پیٹنا، قوالیے کرنا، یہ اللہ کا نازل کرتا نہیں ہے۔ یہ تعویذ گنڈے، یہ منکے، یہ کڑے، یہ مندریے، یہ چھلے اللہ کا نازل کرتا نہیں ہے۔ جواب کیا ملتا ہے؟ قالوا بل نتبع ما الفینا علیہ آبانا، ٹھیک ہے ہم بھی جانتے ہیں، قرآن میں نہیں ہے، حدیث میں نہیں ہے، کیا کریں، ماں باپ کو کرتے دیکھا ہے، ماں باپ ایسے کرتے ہوئے آئے، قوم والے ایسے کرتے ہوئے آئے، پیر و فقیر ایسے کرتے ہوئے آئے، سب سے ٹکر کیسے لیں؟ یہ قول اہل ایمان کا نہیں، اہل کفر کا قول ہے۔ آئیے دوسری آیت پہ غور کرتے ہیں، بل قالوا انا وجدنا آباءنا على امة وانا على آثارهم مهتدون، کہنے لگے ہم نے باپ داداؤں کو ایک راستے پہ چلتے ہوئے دیکھا ہے، ہم انہی کے قدم با قدم چل رہے ہیں۔ اپنے کانوں پہ پردہ ڈالنے والے، قرآن کی آیات کو یہ کہہ کر ٹھکرا دینے والے، قرآن کی آیت تو ہے پر ہمارے مذہب کے خلاف ہے، حدیث رسول تو ہے پر ہمارے مذہب کے خلاف ہے، باپ دادا کی تکلیف اتنی عام ہے، اتنی پیاری ہے، اتنا بڑا بت بن چکا ہے کہ قرآن و حدیث کے دلائل کو ٹھوکر ماری جا سکتی ہے، باپ دادا کے طریقوں کو نہیں چھوڑا جا سکتا، اور اہل بدعت کو ان کے اعمال بڑے مزین کر کے دکھا دیے جاتے ہیں۔ افمن زین له سوء عمله فرآه حسنا، جس شخص کے اعمال برے اعمال، میرے جملے کڑوے ہیں معاف کر دینا، شوگر کے مریض کو چینی کھلاؤ گے بےچارا ویسے ہی مر جائے گا، نیم کی گولیاں دو گے تو ہو سکتا ہے اللہ شفا دے دے۔ امت شرک اور بدعات میں ایسی ڈوبی ہوئی، مجبور ہو کر یہ سخت جملے زبان سے نکلتے ہیں، لوگوں دین کے کام پہ، دین کے نام پہ کیا جانے والا عمل جس پہ مصطفیٰ کی سنت نہ ہو، اللہ کی قسم وہ گندا عمل ہے، وہ برا عمل ہے، وہ مردود عمل ہے۔ مسجد میں ہو تب برا ہے، مسجد سے باہر ہو تب برا ہے، چوک میں ہو، بازار میں ہو تب برا ہے، اگر اس پہ مصطفیٰ کی مہر نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی کی سنت پہ عمل کرو، چھوٹا سا عمل ہو سکتا ہے تمہاری بخشش کا ذریعہ بن جائے، اور نبی کی سنت کو چھوڑ کر بدعات پر عمل کرو، ننگے پاؤں پیروں کے عرصوں میں جاؤ، قبروں کا طواف ہو، قبروں پہ نظرانے ہو، عرقِ گلاب سے غسل ہو، بند پکی قبر کے اوپر پنکھا چل رہا ہو۔ عقل والو، یہ جتنی محنتیں ہیں ان کو صرف ایک ہی جملے سے تول لینا، کیا مصطفیٰ کی مہر اس پہ ہے؟ اگر ہے تو سنت مصطفیٰ ہے، کرو، جنت کے جانے کا ذریعہ ہے، اور اگر سنت مصطفیٰ کی مہر نہیں ہے، میڈ ان انڈیا پاکستان ہے، محنت بھی کر رہے ہو اور بربادی کے دروازے بھی چڑھ رہے ہو۔ مومن کے لیے دلیل اللہ کی کتاب،
اور مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان، فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، جو دین توحید پہ چلے اس کو اللہ ہدایت دیتا ہے، اور جو دین توحید کو ٹھوکر مارتا ہے پھر اللہ اس کو گمراہ کر دیتا ہے، اللہ جس کو چاہے ہدایت دے اور جس کو چاہے گمراہ کر دے۔ فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا يَصْنَعُونَ، بس آپ غم کھا کھا کر اپنی جان کو ہلاکت میں نہ ڈالیں، یہ جو کچھ کر رہے ہیں اللہ ان سے بخوفی واقف ہے، اللہ جانتا ہے جو کچھ کر رہے ہیں۔ عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ، یہ محنتیں کر کر کے، یہ عرس منا منا کے، یہ قبر والوں کے پاس ننگے قدموں جا کے، یہ پیروں کے قدموں میں سجدے کر کے، نظر نیاز دے کے یہ جو کچھ کر رہے ہیں رب ان کو سارے عملوں کو جانتا ہے۔ یہ عمل رب کے دربار میں قبول کروانے ہیں تو صرف ایک مہر تلاش کر لو، اور اس مہر کا نام مصطفیٰ کی مہر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وگرنہ اس منظر کو سامنے رکھنا، یہ منظر بڑا شدید ہے۔ اے اللہ تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ ہے، جن لوگوں کو یہ منظر درپیش ہوگا ہم گناہگاروں کو اپنی رحمت سے ان میں شامل نہ فرمانا، ہمیں محفوظ رکھنا، یہ منظر بڑا خطیر ہے اللہ کی قسم۔ باپ اس موقع پر کام نہیں آئے گا، نانا دادا پھوپھا خالو کام نہیں آئے گا، انسان کا عمل عقیدہ اس کے ساتھ ہوگا۔ آئیے وہ منظر دیکھیں کیا ہے، مالک فرماتا ہے یوم تقلب وجوہہم فی النار، اللہم لا تجعلنا منہم ولا معہم، قیامت کے دن اللہ چہروں کو جہنم کی آگ پہ روسٹ کرے گا۔ دیکھا ہے کبھی شوایا تیار ہوتا نہیں دیکھا، فہم تیار ہوتا نہیں دیکھا، پکانے والا اٹھا کر دیکھتا ہے کدھر سے کچا ہے، اس کو جلاتا ہے، الٹ پلٹ کرتا ہے۔ سمجھانے کے لیے مثال دی، قیامت کے دن چہرے جہنم کی آگ میں الٹ پلٹ کیے جائیں گے، پھیرے جائیں گے، یقولون، ان جہنمیوں کی آوازیں کیا ہوں گی، ان کی چیخیں کیا ہوں گی، یہ کہیں گے کیا، یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول، اے کاش اللہ اور اس کے رسول کی بات مانی ہوتی، اے کاش اللہ اور اس کے رسول کے حکم مانے ہوتے، اے کاش اللہ اور اس کے رسول کی بات مانی ہوتی۔ دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کی بات بتاؤ، اے نا جی آپ یہ کتابیں چھاپیاں نہیں، انہاں دی بخاری ہو رہا ہے ساڈی بخاری ہو رہا ہے، انہاں دا قرآن ہو رہا ہے ساڈا قرآن ہو رہا ہے۔ اب یہ کہہ کر خاموش کیوں ہو جاتے ہیں کہ زندگی میں انہوں نے اپنے مولوی سے تو بخاری پوچھنی نہیں ہے کہ دکھا جو تیری ہے وہ کہاں ہے، جو تیرا قرآن ترجمے والا ہے وہ کہاں ہے،
چیک تو کرنا نہیں، بس مولوی چپ رہے ہیں نا دی بخاری ہے نا کاراب چھاپیاں نے اپنے کولو حدیثہ لکھ لیندے نے. ارے بھائی اگر اپنے پاس سے لکھی ہے جو آپ کے پاس ہے اس کو تو پڑھ لو، اس میں تو غور کر لو، اس میں سے تو اپنے عقیدے تلاش کر لو. جہنم پہ چہرے جل رہے، زبان آوازے لگا رہی، اے کاش اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہوتی. جملے سنیے گا بڑے خطرناک ہیں. وقالو وہ کہیں گے ربنا اے ہمارے رب، انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فضلونا السبیلا. اے اللہ ہم نے اطاعت کی، سادتنا سید صاحب کی، شاہ صاحب کی، پیر صاحب کی، پیر طریقت کی، امام ولایت کی، وکبراءنا امام صاحب کی، بڑے چودھری صاحب کی، بڑے پیر صاحب کی، اعلی حضرت صاحب کی. فاضلون السبیلا، اللہ پیر و مرشد امام و حضرت شیخ و سید نے ہمیں گمراہ کر دیا، ہمیں سیدھی راہ سے پھٹکا دیا، صراط مستقیم سے دور کر دیا، سیدھا راستہ ہم سے جدا ہو گیا. اب کیا کہیں گے؟ ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. شاہ صاحب نے، پیر صاحب نے، درویش صاحب نے، ملنگ صاحب نے، حاجی صاحب نے، امام صاحب نے، مرشد صاحب نے ہمیں گمراہ کیا. آتهم ضعفين من العذاب، جے سانو ایک لیٹر پوے انہاں نوں دو لیٹر پین، ڈبل عذاب. یہاں کیا کہتے ہیں جی؟ سید کی سین کو بھی سلام ہے. شاہ صاحب چھوٹی ہستی نہیں ہے، بہت بڑی شے. پیر جی کا کہہ دینا کافی ہے، سانو کی لوڑ پہ لب دے کریے، یہاں دے بوٹے تے سوار ہوں گے قیامت والے دن. اور قیامت کو کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کو ڈبل عذاب. ولعنہم لعنا کبیرا، اللہ اس پیر و مرشد شیخ و حضرت امام و اعلی حضرت پہ بڑی لعنتیں برسا، زیادہ لعنتیں برسا. لوگو اگر مالک نے یہ کہہ دیا اے مریدو تم پہ بھی ڈبل عذاب، تمہارے پیروں مولویوں پر بھی ڈبل عذاب، کہہ سکتا ہے رب یا نہیں؟ مولویوں کو بھی ڈبل عذاب، تمہیں بھی ڈبل عذاب. ہم پوچھ سکتے ہیں اللہ ساڈا کی قصور ہے، ہمارا کیا غلطی، ہماری کیا غلطی؟ ہم نے تو لمبی داڑھی دیکھی، ماتھے پر محراب دیکھا، بڑا امامہ شریف دیکھا، آدھی پنڈلی تک شلوار دیکھی، موڈے تے بستر دیکھا، ہمارا کیا قصور ہے؟ اے اللہ ہم تو اس کی ظاہری شکل صورت دیکھ کر، اس کی ظاہری دینداری دیکھ کر ہم اس کے پیچھے چلے تھے. اے لوگوں کیا مالک مجھ سے اور آپ سے نہیں پوچھ سکتا؟ آلو اٹھانے بڑی عقل تمہاری کام کرتی تھی، کوئی نرم آلو ہوتا تو سائڈ پہ پھینک دیتے، سبزی والے سے لڑتے، تو پرانے آلو رکھے. ٹماٹر لیتے ہوئے بڑی تحقیق تھی، گوبھی لیتے ہوئے بڑی تحقیق تھی، گونگلو لیندے بڑی تحقیق تھی، بتاؤں لیتے ہوئے کیڑا تو نہیں، پرانا تو نہیں، پتا کیڑے والا لے کے بڈھی نے پہلے میرے سرچی مارنا، پوری تحقیق ہے. ارے جوتی لیتے ہوئے جوتی، جوتی لیتے ہوئے تین مارکیٹیں گھومتے ہو، اپنے دوستوں کو ساتھ لے کے جاتے ہو، مینو ایڈا تجربہ کوئی نہیں، تو ویکھی کہ لیدر دی جگہ تے ریگزین تے نہیں دین دیا. جوتی لیتے ہوئے تین تین مارکیٹیں گھومتے ہو، جو پسند آ جائے اس کا بھی سول موڑ کے دیکھتے ہو، گتا تے نہیں پایا ویچے. کپڑا لیتے ہوئے کتنی دکانیں گھومتے ہو، ارے بیوی کی لپسٹک لیتے ہوئے کتنی دکانیں گھومتے ہو، چائنا کی نہ دینا ہونٹ خراب ہو جاتے ہیں، میڈورا اوریجنل سوئس مس کی دینا، یاد آئیں یہ کمپنیاں یا نہیں؟ اور لوگو جو تمہارے دل میں سبزی کی قیمت ہے، جوتی کپڑے کی قیمت ہے، کیا میرے رسول کی شریعت کی اتنی قیمت بھی نہ رہی؟ اگر رب نے کہہ دیا بندے دنیا کی چیزیں لیتے ہوئے تجھے بڑی تحقیق تھی، بڑی سوچ تھی، بڑی فکر تھی، ارے چھٹی جاتے ہوئے آپ دیکھتے نہیں ٹکٹ لینے والوں کو، ان کی جیب میں دس دس ٹریول ایجنسیوں کے نمبر ہوتے ہیں، کنے کا ٹکٹ لیا ہے؟ 1500 دا. جا ضائع کر کے ہم 1480 کا لے کے آیا، اور اس وقت شرکے کے اندر سب سے معزز محترم آدمی ہوتا ہے جی، 40 ریال بچائے نے، بڑا عقل مند بندہ ہے.
شریعت کی ہمیں کوئی تحقیق نہیں, کوئی سوچ نہیں. جس طریقے کی نماز پڑھ رہا ہوں کیا یہ مصطفیٰ نے پڑھی ہے؟ جس طریقے کے میرے عقیدے ہیں کیا یہ مصطفیٰ کے عقیدے ہیں؟ جو میں عمل کر رہا ہوں کیا یہ شریعت محمدیہ کے عمل ہے؟ جس گھر میں پیدا ہوگے اسی مذہب پہ چل پڑے؟ ان کو بھی ڈبل عذاب, تمہیں بھی ڈبل عذاب. ان کا جرم کیا؟ خود بھی گمراہ, تمہیں بھی گمراہ کیا. اور تمہارا جرم کیا؟ کہ تم نے دنیا کی زندگی کو یہی سمجھا, کھانا پینا, بچے پیدا کرنا, سو جانا, بس اور کام بھی کوئی نہیں. نمازوں واسطے مولوی رکھے نے, وہ پڑھتے رہتے ہیں. بدعت کے پھیلنے کا ایک اور سبب برے لوگوں کے ساتھ رہنا. برے لوگوں کے ساتھ انسان دنیا میں رہے گا تو وہ برا ہی انجام پائے گا. مالک فرماتا ہے قیامت کا دن ہوگا, ظالم اپنے انگوٹھے چبائے گا, ہاتھ پہ کاٹے گا, روئے گا, چیخے گا اور کیا کہے گا؟ اے کاش میں نے رسول کی اطاعت کی ہوتی, اے کاش میں نے رسول کی بات مانی ہوتی, اے کاش میں نے رسول کی سنتوں کو دیکھا ہوتا. اس وقت چیخے گا, چلائے گا, اس امتحان میں فیل ہونے کے بعد جس امتحان کی کوئی سپلیمنٹری نہیں ہے, کوئی ری ٹیسٹ نہیں ہے, کوئی ایسے ہول کا چانس نہیں ہے, اور کہے گا کیا؟ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, ہائے افسوس, کاش میں نے فلا آدمی کے ساتھ دوستی نہ لگائی ہوگی. اب کیا کہتے ہیں؟ من لا شیخ لہ فشیخہ شیطان, جدا کوئی پیر نہیں ہوتا شیطان پیر ہے. پیر پھڑنا بڑا ضروری ہے, امام پکڑنا بڑا ضروری ہے, حضرت کی بیعت کرنا بڑی ضروری ہے. ہم کہتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں کسی نہ کسی کو پکڑنا ضروری ہے. ارے تم لسوڑی شاہ پہ گر جاتے ہو, ہم بلال کے آقا کو اپنا امام مانتے ہیں. پسند اپنی اپنی. دنیا میں تو کبھی اس کے پیچھے کبھی اس کے پیچھے, کبھی اس درگاہ پہ کبھی اس درگاہ پہ, کبھی اس دربار پہ کبھی اس دربار پہ. اور قیامت کے دن آوازہ لگے گا, اے کاش فلاں سے دوستی نہ کرتا, لقد اضلنی عن الذکر, مجھے اس نے دلائی لانے کے بعد, شریعت کی باتیں سمجھ آنے کے بعد پھر مجھے اس سے گمراہ کر دیا, پھر مجھے الٹی راہوں پہ چلا دیا, پھر میں شیطان کی باتوں کا شکار ہو گیا. لوگو اللہ کے لیے سنتوں سے محبت کرو, اپنے آپ کو بدعات سے بچاؤ. جب ان لوگوں کو دیکھو جو ہماری آیات میں عیب جوئی کر رہے ہو, جو اہل شرک اور اللہ کی شریعت کے خلاف باتیں کر رہے ہو, ان لوگوں سے کنارہ کشی اختیار کر لو, یہاں تک کہ وہ شریعت کے خلاف باتیں کرنے سے بعد آ کر کوئی اور بات شروع کر دیں. اہل شرک کی مجلسوں میں بیٹھنا, اہل بدعات کے پروگرام اٹینڈ کرنا, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالنا, ان سے اتحاد کے نعرے لگانا, ان کی تعریفیں کرنا اہل توحید کے لیے جائز نہیں ہے. عرصوں میں شامل ہونا, غیر شرعی رسومات میں شامل ہونا, اس مجلس میں بیٹھنا مومن کو جائز ہی نہیں جس مجلس میں اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, اللہ اور اس کے رسول کا مذاق اڑایا جا رہا ہو. اگر انسان بھول جائے تو جو ہی اس کو یاد آئے کہ یہاں تو یہ تو جلوس ہی بابا حجویری کی قبر سے شروع ہوا ہے, اس کا اختتام تو اجمیر والے کی دربار پہ ہونا ہے, اس میں تو یا علی مدد کے نعرے لگنے ہیں, اس میں یا رسول اللہ مدد کی آوازیں گونجنی ہے. مواحد ایسی مجلسوں میں شامل ہی نہیں ہوتا, اور اگر بھول کے شامل ہو جائے تو یاد آتے ہی توحید کی غیرت اتنی ہوتی ہے وہ ساری سیاسی مصلحتوں کو ٹھوکر مارتا ہے اور رب کی توحید کی غیرت کو سینے سے لگا کر ان سے جدا ہو جاتا ہے. مالک کا فرمان سنیے, وقد نزل علیکم فی الکتاب ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها, اس اللہ نے تمہارے پاس اپنی کتاب میں یہ حکم اتارا ہے جب تم کسی مجلس میں ہو اور اس مجلس میں اللہ تعالی کی آیات کے ساتھ کفر کیا جائے, وَيُسْتَهْزَوْ بِهَا, مذاق اڑایا جائے, فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, ان کے ساتھ نہ بیٹھو, اس کی مجلس کی اور رونق نہ بخشو. ماتم دیکھ کر جانے والوں, ماتم کی مجلسوں کو آباد کرنے والوں, شب برات کی مجلسوں کو آباد کرنے والوں, امام غائب کو چٹھیے بھیجنے والوں اور اس مجلس میں تماشائی بن کر جانے والوں,
جس مجلس میں اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کا مذاق اڑایا جائے اس کے اندر نہ بیٹھو. حتی یخوضوا فی حدیث غیرہ انکم اذا مثلہم, اگر وہ کوئی اور بات کر رہے ہو تو شریک ہو جاؤ, اگر شریعت کی مخالفت ہو رہی ہے تو شریک نہ ہو, اور اگر شریعت کی مخالفت کے باوجود تم شریک ہوتے ہو قرآن کی آیت کا ترجمہ سنیے اس وقت پھر تم انہی جیسے ہوتے ہو جو اہل شرک کی مجلسوں میں شریک ہو راضی ہو وہ پھر انہی جیسا ہوتا ہے جیسا وہ کر رہے ہیں. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اپنے ادارہ منہاج القرآن میں عیسائی پادریوں کو بلا کر کرسمس کیک کٹواتے ہیں اور قادری صاحب کے ساتھ پادری صاحب چڑے ہیں اور پادری کی زبان سے جملے نکل رہے, اے ہمارے باپ جو آسمانوں میں ہے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, وہ اللہ کو اپنا باپ کہہ رہا ہے, اے ہمارے باپ جو آسمانوں میں ہے اپنے بیٹے یعنی عیسیٰ تیرا بیٹا ہے, نقل کفر کفر ناباشد, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اے ہمارے باپ جو آسمانوں میں ہے اپنے بیٹے اور روح القدس کے واسطے ہمارے اس اجتماع کو بابرکت بنا. فرمائیے ہم دعا فرمائیں بشپ صاحب. آئے ہم سر کھڑے ہوں اور بائبل مقدس میں لکھا جب تو دعا میں کھڑا ہو دونوں ہاتھ خدا کے حضور اٹھا اور ساری امت اور سارے لوگوں کے لیے دعا کر, جو میرے عقیدے سے مسیحی لوگ ہیں وہ میرے ساتھ شامل ہوں گے. آئے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو, ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جسے ہم اپنے قرضوں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرضوں میں بخش, ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ ہمیں اس سے بچا, کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال ہمیشہ کے رہنے ہے. آمین. اور قادر مطلق خدا اس جمع کو برکت بخشے باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے. آمین. آپ کو بہت بہت نیا سال اور کرسمس مبارک. پادری اللہ کی آیات کا مذاق اڑا رہا ہے, اللہ کو باپ کہہ کر عیسیٰ کو اس کا بیٹا کہہ کر اس کی توحید میں کفر کے کلہاڑے چلا رہا ہے, اور قادری صاحب اس کے ساتھ کھڑے مسکرا رہے ہیں, ان کے ماتھے پر بل نہیں پڑتے. قرآن اعلان کر رہا ہے جو کفر کی باتیں کرے, اللہ کے دین کا استہزاء کرے, مذاق اڑائے اور تم ساتھ راضی خوشی رہو, تم اس وقت پھر انہی کی طرح کے ہو. ارے مثال دے کے سمجھا دوں, بڑی سادہ سی بات ہے عقل والوں کے لیے, کسی مجلس میں کسی کے باپ کو گالی دی جائے بیٹا مجلس میں بیٹھ سکتا, اس کی ماں کو گالی دی جائے اس کے بھائی کو گالی دی جائے وہ اس میں شامل نہیں ہوگا. باپ کی اتنی غیرت ہے, قوم کی اتنی غیرت ہے, اس مجلس میں ہمارے کوئی پٹھان بھائی ہو اور کوئی پٹھانوں کے خلاف بات کرے وہ بیٹھا رہے گا؟ کسی کی قوم کو گالی دی جائے اس کی غیرت برداشت نہیں کرتی, مجلس چھوڑ جاتے ہیں. ارے وہ کیسے مسلمان ہیں جو اس مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں جہاں کفر اور شرک کی آوازیں گونجتے ہیں. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, اللہ تمام کافروں کو اور منافقوں کو جہنم میں اکٹھا کرنے والا ہے. تو اللہ کی توحید کو سیکھیے, رسول کی سنتوں کو سیکھیے, بدعات سے اپنے تعلق کو توڑیے. اللہ نے توفیق دی تو انشاءاللہ اگلے درس میں بدعات کے پھیلنے کے جو باقی اسباب ہیں ان کو بیان کریں گے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.